خبر شامل کرتے ہیں ملتان سے کرونا وائرس کے بڑھتے ہوئے کیسز ملتان کی مزید چار علاقوں میں سمارٹ لاک ڈاؤن لگا دیا گیا جلیل آباد ریلوے کالونی گلگش کالونی گارڈن ٹاؤن اور خان ویلج کالونی میں سمارٹ لاک ڈاؤن لگا دیا گیا تمام علاقوں میں نقل و حرکت محدود رکھی جائے گی کریانہ سٹورز آٹا چکی سبزی اور پھلوں کی دکانیں گوشت کی دکانیں صبح 9 سے 7 بجے تک کھلی رکھنے کی اجازت ہوگی لاک ڈاؤن والے علاقوں میں ہسپتال لیبارٹریز میڈیکل اسٹور اور دیگر کلینک 24 گھنٹے کھلے رہیں گے ملک شاپ دودھ دہی کی دکانیں اور بیکری صبح 7 بجے سے شام 7 بجے تک کھلے رکھنے کی اجازت ہوگی لاک ڈاؤن 28 نومبر تک لگایا گیا ہے محکمہ صحت پنجاب کا نوٹیفیکیشن جاری